اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد کہ مجال کیا ہے تیرے سوا کوئی آ تو جائے خیال میں. مولا آپ کے خیال کے سوا کوئی آ بھی جائے گا کیا دیوانے کے خیال میں؟ تو وقفی ہو گئے ہم تمہاری یاد میں. تو ایسی یاد کرنا, تو پروردگار فرماتے ہیں کہ فذکرونی اذکرکم واشکروا لی. یہاں محفل میں بیٹھتے ہیں, مجھے چہروں کو دیکھ کے مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ بہت ذوق میں تو ہوتے ہیں. یہ کاد اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد, اللہم صلی علی سیدنا محمد, اللہم صلی علی سیدنا, دس سینکشن. خدا بول رہا ہے یہ ایک درود پڑھ دس رحمتیں تجھے مل جائیں گی. ایک درود پڑھ لے دس رحمتیں, اس سے سچا زیادہ کون ہو سکتا ہے خدا کی قسم. انشورنس والا بولے گا جھوٹ دھوکا دے دے گا, بینک والا بولے گا بینک لٹ جائے گی, مالداروں پر حوالے ہو جائے گی, سود خور بولے گا ڈبا لے گا, جو بھی بولے گا دھوکا دے گا. مگر میرا مولا فرماتا ہے یہ ایک درود پڑھ دس رحمتیں تجھ پہ دے دوں گا. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ دس رحمتیں کیا ہیں؟ یہ رحمت جس کو کہتے ہیں. حضور نے کہا ایک رحمت, ایک رحمت کے اندر جو خوبی ہے جو قوت ہے وہ یہ ہے کہ ایک بچہ پیدا ہو زمین پہ, دنیا میں بچہ جنم لے باہر آئے اور مکمل زندگی بچپن لڑکپن سب شان کا آرام کا مزے کا عزت کا صحت و عافیت کے ساتھ پوری عمر, سو برس ہو تو سو برس سوا سو برس جتنی بھی برس ہوگی پوری عمر جو ہے آرام سے شان سے عزت سے عافیت سے صحت سے سلامتی کے ساتھ جو ہے گزار کے چلے جائے گا, وہ ایک رحمت کے اندر ہی اس کو رکھتا ہوگا. نو رحمتیں جو کی جو ہے باقی, یہ ایک رحمت کا حصہ یہاں ملے گا, نو رحمتیں وہاں کے لیے رہیں گی. اب بتاؤ کتنا پاورفل ہے وہ درود شریف. اور یہ درود شریف آپ پڑھ رہے ہیں, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد, اللہم ختم ہوگا تو چاند بھائی سے پوچھیں گے کیا پڑھنا, کہتے بولو نا. یہ ہوتا ہے منجے ذرا کیا ہوتا ہے, نہیں وہ کام چوتے نہیں, پیسے اٹک گئے ایک جگہ, تو یہاں اٹک گیا نا پڑھنے کی, جہاں پڑھنا تھا ان کی محبت کے رستے میں تو اٹک گیا. آگے بڑھ, پیسے ڈھونڈتے ہوئے آئیں گے تیرے دیوانے ہو کے پیسے آ جائیں گے. یہ چوپڑ پلٹ کے وہی بات نہیں, تو عرض کر رہا تھا کہ جو ہے درود شریف کے پڑھنے میں ہر درود پہ خوش ہو جانا. اگر آپ کو معلوم ہو گیا کہ میں ایک گھنٹہ اگر دکان میں بیٹھ گیا تو 3000 روپے میرے اکاؤنٹ میں جم جائیں گے, ایک گھنٹہ 3000 آ گئے, پھر دوسرا گھنٹہ 3000, خوش ہوگا نہیں ہوگا؟ جتنا وقت گزرے گا ہر لمحے پہ خوش ہوتا جائے گا. اگر مولا بول رہے ہیں ایک درود پہ 10 رحمتیں ہوں گی, اللہم صلی علی سیدنا محمد, اللہم صلی علی سیدنا محمد, نہیں اللہم صلی علی سیدنا محمد, 10 رحمتیں آ گئی. اور وہ رحمت کی تھی کہ ایک رحمت میں ساری زندگی گزارنے کی, کتنی مستی آنا, کتنا بیلنس بڑھ رہا ہے. اداس ہونا ہی نہیں, اہل طریق اداس ہوتا نہیں, یاد رکھو ہماری جوتی اداس ہوتی نہیں, جس کا مولا ہو وہ اداس ہوتا. آنکھیں ساقی کی سلامت, میرا دشمن تر سے, ہمارا دشمن تر سے جی, ہم کو کیا ہے, ہم تو مزے میں جینے والے. کون ہے؟ میرا مولا ہے, ہم تیرے اقبال سے چلتے ہیں سینہ تان کر, ناز ہو جاتا ہے پیدا تیرے کہلانے کے بعد.